بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں؟ میں امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے. میرے چینل شاہد میڈیسن اپ میں آپ کو خوش آمدید ہے. جی تو ویورز, آج ہم بات کریں کہ ٹیبلٹ پینٹوکسل ایم کے بارے میں. اگر ہم ٹیبلٹ پینٹوکسل ایم کے بارے میں, اس کی کمپوزیشن کے بارے میں جانیں, تو فلو پینٹوکسل ایچ سی ایل اس کے اندر 5 ملی گرام شامل کی گئی ہے, اور میلیٹرا سنگ ایچ سی ایل 10 mg اس کے اندر شامل کی گئی ہے. اگر ہم اس کی بات کریں یوزز کی, تو کسی بھی پیشنٹ کو ذہنی دباؤ ہو, بہت زیادہ غصہ آتا ہو, بہت ہی زیادہ ڈپریشن کا پیشنٹ ہو, اگر کسی پیشنٹ کو اگر مرگی کے دورے پڑتے ہیں, یا اسے ذہنی ٹینشن ہے, ذہنی بیماری ہے, دماغ کا مسئلہ ہے, تو یہ اس کے لیے بھی اچھی ٹیبلٹ ہے. اور اگر ہم بات کریں اس ٹیبلٹ کی معدے کے, تو یہ معدے کے السر کے لیے بھی, اور معدے کے اندر زخم ہوں تو یہ ان کے لیے بھی بہترین ٹیبلٹ استعمال کروائی جاتی ہے. اور اگر ہم اس کی بات کریں پیکنگ کی, تو اس کے اندر 100 ٹیبلٹ ہوتی ہیں. اور اگر ہم اس کی بات کریں یوزز کی, تو آپ اسے 1 ٹیبلٹ رات کو سوتے وقت یا اپنے ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. اور اگر ہم اس کی بات کریں کمپنی کی, تو اسے اسکاٹ مین فارماسیوٹیکلز پرائیویٹ لمیٹڈ پاکستان اسے تیار کرتی ہے. اور اگر ہم اس کی بات کریں پرائز کی, تو اس کی مارکیٹ پرائز 650 روپے ہے. اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی, تو اسے لائک فالو سبسکرائب کر دیجیے گا. شکریہ ویورز, تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.